बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा आज का नया नावल है मुसाफिर लौट आए हैं, जिनकी राइटर है सुमेरा शरीफपुर। उसने 8 बरस बाद अपनी सरजमीन पर कदम रखा था, पूरे 8 साल बाद। जहाँ से निकलते हुए उसने सोचा था कि वो यहाँ कभी भी पलट कर नहीं आएगा, मगर एक अरसे बाद वो फिर पलट आया था, उसी शहर बदाम में, जहाँ उसका वजूद जख्मी जख्मी हुआ था। रूह में कई गहरे जख्म लगे थे। घाव ऐसे थे कि 8 साल का तवील दौरानिया और तन्हाई भी उन्हें मुंदमिल ना कर सकी थी। इसी ज़मीन में जहाँ वो नामेहरबान वजूद रहता था, जिसने उसके वजूद से जान खींचने की कभी कोशिश की थी, उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी मांग ली थी। और वो था कि सिर्फ़ और सिर्फ उसकी ख्वाहिश का एहतराम करते, उसकी खुशियों की खातिर अपनी दिल की परवाह किए बगैर उसकी उम्र भर की तन्हाई और हिजर से लिपटी उम्र भर की कैद अपने हिस्से में दिखती थी। सिर्फ और सिर्फ उसके जज्बों का एहतराम करते, और अब अगर वो पलटा भी था तो सिर्फ और सिर्फ उसकी खातिर, एक दफ़ा फिर अपनी रूह और जिस्म को अज़ियत के गहरे समंदर में धकेलने की खातिर, अपने वादे की पासदारी की खातिर जो उसने उससे किया था। अब नहीं जानता था कि आगे किन हालात का सामना करना पड़ेगा। अपने वादे को निभाने चला आया था। जब मोहब्बत की है तो फिर सौदोसियाँ का हिसाब बेकार रहता है, ये हकीकत बहुत पहले उसने जान ली थी। टैक्सी से उतरकर किराया अदा करके उसने अपने अतराफ देखा। ये वही गांव था जहां वो बड़े फ़ख्र, गरूर और शान के साथ कभी चलता था, और अब ये वही इलाका था जो उसने गुज़िश्ता 8 साल से अपने लिए शजरे ममनुआ की तरह बना रखा था। बहुत कुछ बदला था, मगर सामने नज़र आने वाली हवेली उसी शान और शौकत के साथ अपनी जगह पर खड़ी थी, जैसा कि वो 8 साल पहले छोड़ कर गया था। गेट पर दस्तक देते हुए उसे चाचा जानी और बीबी जान का ख्याल आ रहा था। उसे यूं अपने सामने देखकर न जाने उनकी क्या कैफियत हो, वो कुछ भी अंदाज़ा नहीं कर पा रहा था। जी साहब, किससे मिलना है? एक नौजवान सा लड़का पूछ रहा था, बल्कि सर से पांव तक जायज़ा भी ले डाला था। सालिक ने अपना बैग ज़मीन पर रखा। मुझे एक कमरो ज़बान साहब से मिलना है, बहुत दूर से आया हूँ। जी, मगर वो इस वक्त किसी से नहीं मिलते। अगर आप नाम बता दें तो सहूलत रहेगी, वरना आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, मुलाजिम ने अदब से बताया था। शायद वो उसके हुलिये से मुतासिर हुआ था। मैं उनका भतीजा सालिक हूँ, अनीसुज़्ज़मान का बेटा। उसने अपना हवाला दिया। मुलाजिम की आंखों में एकदम हैरत सिमट आई थी। बगौर देखा था, फिर बौखला गया। सलाम सरकार, माफ़ कीजिए, मुझे इल्म नहीं, नया आया हूँ ना, मगर बड़े सरकार से अक्सर आपका नाम सुना है। आप छोटी बीबी के शोहर हैं ना? वो फ़ौरन एहतराम बजा लाया था। ज़मीन पर पड़ा उसका बैग उठा लिया। पहले ही मोड़ पर उसे छोटी बीबी का हवाला बहुत नागवार गुजरा था। आए सरकार, आए। वो अंदर बढ़ गया था। मुलाजिम पीछे पीछे चलने लगा था। ये वसी और अरीज़ आसाइशात की हामिल कोठी अंदर से भी वैसी ही थी जैसी वो छोड़ कर गया था। अंदर आने के बाद सबसे पहले उसका सामना सिराज बाबा से हुआ था। सालिक बेटा, बाबा अपनी जगह साकिन हो गए थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तुम सालिक हो ना? वाकई मेरी आंखें सच देख रही हैं ना? ये तुम नहीं हो ना? बाबा उसे यूं बरसों बाद सामने देखकर बदहवास से हो गए थे। वो मुस्कुरा दिया। ये मैं ही हूँ बाबा। सालिक, बदनसीब। आखिरी लफ्ज़ उसने इस कदर आहिस्तगी से कहा था कि बाबा को सुनाई नहीं दिया था। वो बस खुश थे उसे अपने सामने देखकर। मैं बड़े सरकार को बताता हूँ। बाबा सिराज फौरन अंदर बढ़ गए थे। वो भी उनके पीछे ही कदम बढ़ाने लगा। क्या कह रहे हो तुम? सालिक आ गया? सालिक? सिराज बाबा की तरह चाचा जानी भी शौक थे। वो दरवाजे पर ही रुक गया। चाचा जानी? उसके होंठ नींवा हुए थे। वो तड़प कर देखने लगे थे, फिर आगे बढ़ाए, दोनों बाजुओं में समेट लिया था। सालिक बेटा, मेरी जान, तू कहाँ था? इतने बरसों तड़पाया हमें। हम तरस गए थे तुम्हारी सूरत को, तुम्हारे वजूद को। कोई यूं भी करता है? माना हमने जबर किया था, मगर तुमने भी तो हद कर दी। सालों की दूरी हाइल कर दी अपने और हमारे दरमियान कुछ ना सोचा। हम कैसे जिएंगे, कैसे रहेंगे? वो रो रहे थे, कहे जा रहे थे। वो बस उनके सीने से लगा अपनी और उनकी बरसों की प्यास बुझा रहा था। वो भी मरा था उनके बगैर। एक एक पल जान कई के अमल से गुजरा था। कैसे बता देता? ये सज़ा तो मुकद्दर में थी और न जाने कब तक रहे, जो खुद उसकी अपनी मुंतखब करदा थी। कहाँ था तू? न्यूयॉर्क में तो नहीं था, फिर कहाँ चला गया था? वो पूछ रहे थे। सिराज बाबा अपनी आंखें साफ करते बाहर निकल गए थे। वो चाचा को देखने लगा। कितने निढाल और ज़ईफ हो गए थे। पहले वाला दमखम नहीं रहा था। उसने उन्हें बिस्तर पर बिठाया।
میں یہاں سے جانے کے صرف 1-2 ماہ بعد ہی نیو یارک سے واشنگٹن شفٹ ہو گیا تھا اور پھر وہاں سے انگلینڈ سے جرمنی چلا گیا تھا۔ سہولت سے بیٹھ کر بتانے لگا تھا، اور اتنے برسوں میں ایک دفعہ بھی خیال نہ آیا کہ یہاں ہم پر کیا گزری ہے۔ تمہارا یوں لاپتہ ہو جانا ہمیں کس درد سے دوچار کر گیا تھا۔ تمہاری ماں کیسے نہیں روئی، تمہاری چاچی اور عثمان نے تمہیں کتنا یاد کیا۔ وہ ابھی بھی غمزدہ تھے۔ وہ سر جھکائے بیٹھا رہا۔ اس دوران سراج بابا ٹرالی سجائے اندر داخل ہوئے تو وہ حیران ہوا۔ اس کے خیال میں اس کی آمد کی خبر سراج بابا نے تقریباً سب کو دے دی ہوگی، مگر کوئی بھی نہیں آیا تھا، خاص طور پر بی بی جان اور چاچی۔ بی بی جان اور چاچی جان کہاں ہیں؟ اس نے پوچھا، اسوا کا نام لینے میں احتیاط ہی برتی۔ برادری میں ایک شادی ہے، اسوا اور وہ دونوں وہیں گئی ہیں۔ میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، گھر پر ہی رہ گیا تھا۔ اس نے سر ہلایا۔ سالک بیٹے، فریش ہو لو، پھر کچھ کھا پی لو، سراج بابا نے کہا تو وہ سر ہلا کر اٹھ گیا۔ چاچا کے روم میں ہی اس نے منہ ہاتھ دھو لیا۔ ملازم اس کا بیگ بھی یہیں رکھ گیا تھا۔ کپڑے نکال کر بدلے اور پھر بابا جانی کے ساتھ ہی کھانے لگا۔ کھانے کے دوران وہ اس سے گزرے ماہ و سال کے متعلق ہی پوچھتے رہے تھے۔ وہ اپنی طرف سے ان کو تسلی بخش جواب دیتا رہا تھا۔ تم آرام کر لو، نیو یارک سے پاکستان کی فلائٹ بہت تھکن زدہ کر دیتی ہے، اوپر سے یہاں گاؤں میں آنا۔ وہ کافی تھک چکا تھا اور چاچا نے اس کے چہرے سے اندازہ بھی لگا لیا، سو اسے نصیحت کرتے کمرے سے نکل گئے۔ وہ ان کے بیڈ پر ہی لیٹ گیا۔ جرمنی سے وہ 3 دن پہلے ہی نیو یارک پہنچا تھا، کامران کے فون کی وجہ سے کہ اتنے سالوں بعد اس کے گاؤں سے اس کے نام کوئی خط آیا ہے۔ شروع کے 2 سالوں تک تو خوب رابطہ ہوا تھا، اس سے ہر جگہ تلاش کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ خاص طور پر کامران بیچارہ اس سلسلے میں کافی پریشان بھی رہا تھا، مگر پھر رفتہ رفتہ اس کی تلاش کی کوششیں سرد پڑ گئی تھیں۔ برسوں بعد اس کے نام کوئی خط آیا تھا۔ وہ خود بھی حیران تھا، اس کا پتہ موبائل نمبر کا صرف کامران کو علم تھا، سو وہ پہلے نیو یارک پہنچا تھا۔ خط اسوا کی جانب سے ہی لکھا گیا تھا۔ 8 سال پہلے کیے گئے وعدے کی یاد دہانی کرائی گئی تھی، مگر وہ بھی اس شرط پر کہ وہ روبرو آ کر کوئی فیصلہ کرے۔ چاہتا تو کبھی وعدہ نہ نبھاتا، اس کی خواہش کے احترام میں وہیں بیٹھے بیٹھے آدھا وعدہ پورا کر دیتا اور اس کی خواہش پوری کر دیتا، مگر اس کی شرط بھی وہ ٹال نہیں سکا تھا۔ جب بچھڑنا طے ہے تو پھر ایک دفعہ روبرو ہونے میں کیا حرج؟ یا شاید وہ اپنے ضبط و محبت کی انتہا دیکھنا چاہتا تھا، اور اس کا لکھا خط بھی کیا تھا، صرف چند الفاظ تھے۔ سالک، میں آپ کے فیصلے کی منتظر ہوں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنا وعدہ نبھائیے، مگر ایک شرط ہے، سب کچھ روبرو طے ہو۔ اسوا، اور یہ چند الفاظ اس کی ذات کو کس طرح ادھیڑ گئے تھے یہ صرف وہی جانتا تھا۔ اور اب وہ یہاں تھا، اس گھر میں جہاں اس نے اپنی عمر کے کئی حسین دور گزارے تھے۔ وہ انہی باتوں میں الجھا ہوا تھا جب نیند کی دیوی نے اسے آ لیا۔ سراج بابا نے اسے اٹھایا تو وہ باہر نکل آیا۔ ساری حویلی دیکھ ڈالی تھی۔ چاچا جانی باہر جاگیر کے معاملات دیکھنے چلے گئے تھے۔ سراج بابا کو چائے کا کہہ کر وہ لائبریری میں چلا آیا۔ اس لائبریری میں اس کے ذوق و شوق کی سب کتابیں موجود تھی۔ وہ پڑھ رہا تھا جب باہر جیپ رکنے کی آواز پر ٹھٹک گیا۔ شام کے سائے گہرے ہو گئے تھے۔ چاچا جانی کے علاوہ اس کی ابھی کسی اور سے ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ اٹھ کر کھڑکی کے پاس آ گیا۔ ڈرائیور گاڑی کے دروازے کھول رہا تھا۔ سالک کا دل اس کی کنپٹیوں میں دھڑکنے لگا تھا۔ بی بی جان، چاچی جان اور اسوا گاڑی سے اتری تھیں۔ دل چاہ رہا تھا کہ اڑ کر جائے اور بی بی جان کے قدموں میں جھک جائے۔ دیار غیر میں کس قدر یاد آتی تھی۔ وہ ہر پل ہر لمحہ ان کے شفیق و مہربان مامتا بھری گود کی گرمی سے اذیت کی بھٹی میں جھلسانے لگتی تھی، مگر وہ مجبور تھا اپنے دل کے ہاتھوں۔ اور اب وہ دروازے کے قریب آ کھڑا ہوا۔ اوپری منزل پر واقع یہ لائبریری نیچے کا سارا منظر واضح کر دیتی تھی۔ بی بی جان، چچی جان اور اسوا تینوں صوفوں پر آ کر گر گئی تھیں۔ وہ برسوں بعد انہیں دیکھ رہا تھا، کتنا عجیب لگ رہا تھا۔ سراج بابا، بابا جانی کہاں ہیں؟ چادر اتارنے کے بعد اسوا نے پوچھا تھا۔ چھوٹی بی بی، وہ زمینوں پر گئے ہیں، کہہ گئے تھے کہ وہ تھوڑی دیر میں لوٹ آئیں گے۔ بابا نے بتایا تھا۔ وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ اب سالک کا رخ نیچے کی طرف تھا۔ کیا بات ہے بابا، بہت خوش ہیں؟ اسوا بابا کو مسلسل مسکراتے دیکھ کر پوچھ رہی تھی۔ بی بی جان اور چچی جان بھی متوجہ تھیں۔ جی چھوٹی بی بی، بات ہی کچھ ایسی ہے، آپ بھی سنیں تو حیران ہوں گی۔ آج برسوں بعد اس حویلی کی خوشیاں لوٹ آئی ہیں۔ سالک سیڑھیاں اترنے لگا تھا۔ ایسی بھی کیا خوشی آ گئی، کچھ بتاؤ تو صحیح، بی بی جان نے بھی پوچھا تھا۔
उसवा चादर उतार कर सोफे की पुष्ट पर डालकर अपने घने आबशार ऐसे खुले बालों को आगे करके उंगलियां फेर रही थी, जबकि बिला इरादा इधर उधर देखते हुए उसकी नज़र सीढ़ियां उतरते सालिक पर ठहरी तो एकदम उठ खड़ी हुई। लम्हों में बदहवास हुई थी, जबकि बाकी लोग उस तरफ मुतवज्जे नहीं थे सवाए सिराज बाबा के। सालिक बेटा आए हैं, वो देखें बड़ी सरकार। वो उन तक पहुंच गया था जब बाबा ने उसकी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए इंकशाफ किया था। बीबी जान और चची जान भी एकदम पलटी थीं और उसवा का तो काटो तो बदन में खून नहीं वाला हाल था। अस्सलाम वालेकुम बीबी जान। वो वालहाना अंदाज में उनकी तरफ बढ़ा था। उसवा अपनी जगह हैरान और साकी थी। अभी उसे दिन ही कितने हुए थे खत लिखे हुए और इतनी जल्दी वो रूबरू था। उसकी हैरत के बरक्स चची जान और बीबी जान हैरान थीं। तुम सालिक, तुम आगे बच्चे कहाँ चले गए थे? इतने साल गुजार दिए, कितने जालिम थे तुम। माँ के ज़ब्त को आजमाते रहे, कहाँ थे? बोलो सालिक मेरे बच्चे। बीबी जान उसे बाजुओं में लिए गर्म जोशी से रोती बेकरार हो रही थी। वो बमुश्किल मुस्कुरा सका था। एक निगाह गलत उसवा पर उठ गई, जो इस सिचुएशन और उसकी आमद पे हैरान होती अपने हाथ मसल रही थी और होंठ काट रही थी। अस्सलाम वालेकुम चची जान, कैसी हैं आप? बीबी जान से जुदा होकर वो चची जान की तरफ बढ़ गया। हमारा ज़ब्त आजमा के पूछते हो कि कैसे हैं? जी रहे हैं। वो अब दीदा हो गई थी। उसका चेहरा हाथों में छुपाए पेशानी चूमते कह रही थी। वो शर्मिंदा सा हो गया, जानता था ये शिकवे ये शिकायतें बरहक थीं। कब आए? सोफे पर बैठते हुए वो पूछ रही थी। वो भी बीबी जान को सहारा दिए उनके सामने वाले सोफे पर बैठ गया, जबकि उसवा अभी भी खड़ी थी, इसी तरह साकित व सामित। आज दोपहर को मुख्तसरन बताया, फिर एक नज़र उसवा पर पड़ गई। वो यहाँ से जाने को पर तोल रही थी। ये उसवा है, जानते हो ना, क्या इससे भी भूल गए हो? माँ, चचा और चची की तरह। बीबी जान ने उसे एकदम कटहरे में ला खड़ा किया था, गोया दोनों की जान मुश्किल में डाल गई थी। वो हंस दिया था। एक अजीब सी नज़र उस वजूद पर डाली जो सर झुकाए खड़ी थी। कितनी बदल गई थी वो। जब वो यहाँ से गया था तो बिल्कुल मुख्तलिफ थी। अब संजीदा सी खूबसूरती के सब पैमानों पर पूरा उतरती चंद लम्हों को उसकी तवज्जो समेट गई थी। उसने एक गहरी नज़र उसके सरापे पर डाली थी। मैं कुछ भी नहीं भूला बीबी जान, सब याद है। उसका लहजा न चाहते हुए भी तल्ख हो गया था। बीबी जान को एकदम मिलाल ने आ लिया। उन्होंने उसके साथ कम ज़बरदस्ती की थी क्या? उसने तो फिर भी एतराज़ तक नहीं किया था। सिर्फ बग़ैर बताए 8 सालों तक बग़ैर कोई नामो निशान छोड़े कता ताल्लुक़ कर गया था, और अब तो वो एतराज़ का भी हक नहीं रखती थी। न जाने कौन कौन से दुख थे जो आंखों से बह निकले थे। हाँ, हम गुनहगार थे। अगर वो ज़बरदस्ती ना करते तो न जाने क्या दिन देखने पड़ते। चाची जान अपनी दख्तरे नेक अख्तर पर एक कुटेले शिकवा भरी निगाह डालकर मलूल सी हो कह गई। अब उसवा के लिए मजीद खड़े रहना महाल था। वो बगैर चादर उठाए भागते हुए जीना तय करते ऊपर चली गई। सब ने उसे जाते देखा था। सालिक सर झुका गया था। उसका मकसद चाची जान को शर्मिंदा करना नहीं था। इस सारे किस्से में भला उनका क्या कसूर? रात के खाने तक वो दोनों ख्वातीन के दरमियान ही घिरा रहा था। चचा जानी भी शाम के बाद आ गए थे। मुख्तलिफ सवालात करते रहे। वो मुख्तसरन बताता गया। फिर मुलाजमा ने खाना लग जाने की इतला दी तो वो सब की सरबराही में खाने की टेबल पर आ गया। जाओ उसवा को बुला लाओ, जुबैदा को चची जान ने हुक्म दिया था। वो जी अच्छा कहकर चली गई थी। बीबी जान और चची जान उसके लिए खाना निकालने लगी थी। सिराज बाबा ने खाने पर खसूसी एहतमाम करवाया हुआ था। कई किस्म के डिशेस थीं जो कभी वो बहुत रोगबत से खाता था, मगर अब जैसे खाने पीने से भी दिल उचाट हो गया था। जो मिल जाता खा लेता था। छोटी बीबी कह रही हैं वो खाना नहीं खाएंगी, उन्हें भूख नहीं है। जुबैदा ने आकर उसवा का इनकार सुनाया। चाचा जानी, बीबी जान और चची जान सब के हाथ रुके थे। वो सिर्फ देख कर रह गया था। उसे देखने के बाद उसने सोचा था कि वो बदल गई है, मगर अब उसका खाने के लिए इनकार सुनकर उसे अपनी राय बदलना पड़ी थी। वो अब भी वैसी ही थी, किसी का भी ख्याल न करने वाली। वो तलखी से हंसा था। ये तलखी उसके मिजाज का हिस्सा नहीं थी, मगर अब जब से वो इस घर में आया था मुसलसल एक खिंचाव की कैफियत महसूस कर रहा था। उसे जाकर कहो फौरन खाने की मेज़ पर आए, भूख नहीं है तब भी। चाचा जानी के चेहरे पर खशमगी सी कैफियत रकम हो गई। चची जान ने ही दरस्तगी से कहा, रहने दो राफिया, शादी में पेट भर के खा लिया होगा, भूख नहीं होगी। बीबी जान ने फौरन कहा था। फिर भी भाभी बेगम, उससे ख्याल तो करना चाहिए। ये बिल्कुल नाशाइस्तगी वाली बात है। सब यहाँ मौजूद हैं और वो गायब है। चची जान ने दबी दबी आवाज़ में कहा। कोई बात नहीं, तुम ये बिरयानी चखो सालिक, तुम्हें बहुत पसंद है ना।
बीबी जान यूँ ले रही थी जैसे कोई बात ही ना हो, वरना सालिक जानता था कि इस घर की रवायतें क्या हैं और इन रवायतों से इन्हिराफ की क्या सज़ा है। उस्मा इस सज़ा को भुगत चुकी थी, इसके बावजूद वही हठ धर्मी और ज़िद्दी तबीयत बरकरार थी। खाने के बाद बातों और चाय का दौर चला था। बीबी जान थकी हुई थी, खुद चची जान भी, मगर सालिक की खुशी में रात गए तक बातें होती रही थीं। गुजरे दिनों के रिश्तेदारों की, गुज़िश्ता हालात और वाक़यात की, बहुत से तज़किरे थे, बहुत से किस्से थे, कहानियाँ थीं। वो दिलचस्पी से सुनता रहा। फिर चाचा जानी थकावट का कहकर उठ खड़े हुए तो चची जान भी साथ ही हो लीं। बीबी जान और सालिक दोनों वहीं बैठे रहे थे। उस्मा ऊपर जाने के बाद नीचे नहीं उतरी थी, हता कि चाय पर भी नहीं आई थी। चची जान खुद जाकर बुलाने गई थी, मगर उसका इनकार हाँ में नहीं बदल सका। सुन सालिक, जो भी हुआ सब भूलकर एक नई जिंदगी शुरू कर। उस्मा अगर बहुत नहीं बदली तो पहले जैसी भी नहीं रही। तू क्यों दिल को रोक लगा रहा है? कब तक क्यों सौदाइयों की तरह फिरेगा? अपना घर आखिर अपना ही होता है। जो सुकून मोहब्बत घर और बीवी से हासिल होती है वो और कहीं से भी नहीं मिल सकती। मैं जानती हूँ तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादती हुई है। पहले तुम्हारे बाबा जानी कर गए और फिर उस्मा। दिल पर लगाने से या कदा तालकी करने से मसाइल हल नहीं होते, बल्कि और उलझ जाते हैं। इस हवेली को नए मजबूत सहारों की ज़रूरत है। तुम अपने बाबा के वारिस हो, अगले होते, और तुम्हारा कोई वारिस नहीं। जब से तुम्हारी शादी हुई है अब तक तो 3-4 बच्चे हो जाने थे, मगर तुम खामखा की नाराज़गी लिए बगैर किसी से कुछ कहे चले गए। उस्मा कभी ना सोचा, वो जैसी भी थी तुम्हारी बीवी थी, उसे भी कुछ ना बताया, और हम जो तड़पे वो अलहदा। अब तो हम ये समझे बैठे थे कि कहीं खुदा न खास्ता तुम। मेरे मुंह में खाक, मगर दिल होलता था। हर जगह जहाँ तुम मिल सकते थे पता करवाया था, कुछ इल्म ही नहीं होता था। ख़ानदान वाले और दीगर रिश्तेदार सोचे बैठे थे कि अब तुम इस दुनिया में नहीं रहे, किसी हादसे का शिकार हो गए। अगर जिंदा होते तो कभी ना कभी कोई ना कोई राब्ता तो ज़रूर करते, और तुमने भी हद कर दी। दिल इतना पत्थर कर लिया था कि माँ भी याद ना रही। उसका सर अपनी गोद में रखे, बालों में उंगलियां फेरते वो सब कह रही थी। जवाबन वो खामोश ही रहा। जवाब बहुत से थे मगर कोई फ़ायदा नहीं था। उस्मा अब बदल गई है, शायद वो पछता भी रही है। तुम खुले दिल से काम लो, उसे माफ़ कर दो। सारी ज़िंदगी का मामला है, वो इज़्ज़त है इस ख़ानदान की। बहुत कुछ सहा है उसने, बहुत इंतज़ार किया है। अब उसे इंतज़ार की अज़ियत से निकाल लो। सब रंजिशों को भुलाकर दिल से एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करो। उसकी कुशादा पेशानी पर बोसा देते उन्होंने नसीहत की। वो दिल महसूस के रह गया। कैसी ज़िंदगी, कैसी खुशी। वो तो यहाँ सिर्फ अपना वादा निभाने आया था, जो उसने शायद उस्मा से नहीं अपनी मोहब्बत से किया था। उस्मा को शायद गौहर मकसूद मिल गया था, तभी इतने बरसों बाद उसने राब्ता किया था उसी पुराने एड्रेस पर। और उस्मा की किस्मत थी कि उसे वो ख़त मिल भी गया और अब यहाँ आ भी गया था। रात गहरी हो गई है, नींद आ रही है, जाओ आराम करो, थक गए होगे। उसे ढेर सारा प्यार करके वो चली गई थी। उसने घड़ी देखी, 1 बज रहा था, वरना गांव में इतनी देर तक भला लोग कब जागते थे। आज सिर्फ उसकी वजह से सबने अपनी रूटीन ख़राब की थी। थके थके हिसाब लिए वो अपने कमरे में जाने के लिए उठ खड़ा हुआ। अपने कमरे में दाखिल होने के बाद उसकी नज़र सीधी बेड के बिल्कुल वस्त में लेटे वजूद पर पड़ी थी। कदम जहाँ थे वहीं थमके। उस्मा, वो शायद भूल गया था वो कमरे में भी हो सकती है। वो जब 8 साल पहले यहाँ से गया था तो तब भी उसी कमरे में थी, और अब भी। अजीब लड़की थी, तब भी वो उसे नहीं समझ सका था और अब भी नहीं। जब दिलों में गुंजाइश नहीं थी तो कमरे में एक साथ रहने की भी भला क्या तुक थी। उसने शादी के अव्वलीन दिनों में उस्मा से कह दिया था कि वो चाहे तो अलहदा कमरा ले सकती है, पर ड्रेसिंग रूम जिनके डोर उसी रूम में खुलते थे तब भी वो ढीठ थी, और अब भी। तब उसने समझा था कि वो उसे सिर्फ अजियत देने और अपनी बात मनवाने के लिए उसे जिद कर रही थी, मगर अब तो वो आज़ाद थी, वजूद इस कमरे में थी। वो समझने से कासिर था कि वो क्या चाहती है। मदम ख्वाबनाक लीडो रोशनी पूरे कमरे को अपने सहर में जकड़े हुए थी। वो सर झटकता आगे बढ़ा था। सिराज बाबा उसका बैग कमरे में रख गए थे। बेड से लाकर देखा तो वो कहीं भी नहीं था। उसे ड्रेस चेंज करना था। इधर उधर देखने लगा। हर चीज़ अपनी जगह पर बहुत नफासत से सजी हुई थी। कहीं कोई गर्द और बेतरतीबी नहीं थी। कहाँ है रखा बैग बाबा ने? इधर उधर देखने के बाद उसने कुछ झुक कर बेड के नीचे भी देख डाला, वहाँ भी नहीं था। उसे कोफ्त सी होने लगी, यूं ही अलमारी की तरफ बढ़ गया। पहला दरवाज़ा खोला, सारी केबिन जनाना सूटों से भरी पड़ी थी। उसने दूसरा पार्ट भी खोला तो सुकून मिला। ये कपड़े सलीके से हैंगर्स पर लटकाए रखे गए थे। दीगर अशिया भी निचले दराजों में मौजूद थी जो वो साथ लाया था, जिनमें कुछ तोहफे थे, किताबें थीं।
اس کے روزمرہ استعمال کی کئی دیگر اشیاء تھیں، ایک ترتیب سے سیٹ تھیں۔ وہ جب تک یہاں تھا شلوار قمیض ہی پہنتا تھا، مگر جب سے یہاں سے گیا تھا شلوار قمیض کو جیسے ہاتھ لگانا ہی بھول گیا تھا۔ مناسبت سے ایک شرٹ اور ٹراؤزر نکال لیا تھا۔ بیگ سے یہ سب سامان الماری تک کیسے پہنچا، یہ سوال غور طلب تھا، مگر پھر سراج بابا کا سوچ کر مطمئن ہو گیا۔ کم از کم اسوا کی جانب سے اسے یہ خوش فہمی کبھی بھی نہیں ہو سکتی تھی۔ کپڑے لے کر باتھ روم میں گھس گیا۔ کپڑے چینج کر کے آیا تو نظر سیدھی بیڈ پر آ ٹھہری۔ کمرے میں داخل ہوا تھا تو اسوا چادر گردن تک اوڑھے سوئی ہوئی تھی۔ اب شاید کروٹ بدلی تھی اور اب آدھے وجود پر تھی۔ دوپٹہ ندارت تھا۔ اس لباس میں وہ شادی سے لوٹی تھی، ابھی بھی اسی لباس میں تھی۔ میک اپ کی موجودگی بھی برقرار تھی۔ اس کے کالے سیاہ گھنے لمبے بال سرہانے بیڈ پر بکھرے ایک عجیب سا منظر پیش کر رہے تھے۔ خواب چہرہ ہر سو چاندنیاں سی بکھیر رہا تھا۔ اوپر سے نظر ہوتی ہوئی اس کے وجود طواف کرنے لگی۔ بلو نگینوں سے مرصع سوٹ کی فٹنگ بہت نمایاں تھی۔ پیٹی بھی کچھ اس طرح سے تھی کہ گلے کی گہرائی اور واضح ہوتے بہت سے چھپے راز تھی۔ وہ نظر ہٹا گیا تھا۔ اسے ہمیشہ سے خود پر بہت کنٹرول تھا۔ اتنا عرصہ ہو گیا تھا وہ پہلے اس کے نکاح پھر کمرے میں تھی، اس کے باوجود اس کے ہاتھ اس کے وجود کے لمس سے محروم تھے۔ نکاح میں تھی تب بھی اسے چھونے کی کبھی خواہش ہی نہیں کی تھی، اور پھر جب رخصتی ہو گئی تھی وہ مکمل طور پر اس اختیار میں تھی تو تب بھی سالک نے اپنے اوپر بہت سی پابندیاں عائد کر لی تھیں۔ رخصتی کے بعد وہ کئی دفعہ اس کے یوں ایزی ہو کر سونے پر جھنجھلایا تھا، مگر شاید وہ بھی اپنے نام کی ایک تھی۔ نے نام بھی اپنی ساتھزادی کا چن رکھا تھا، اسوا، یعنی نمونہ۔ نام کے برعکس بالکل الٹ واقع ہوئی تھی۔ یہاں سے جانے سے پہلے دونوں نے بمشکل 1 ماہ ہی ایک ساتھ گزارا تھا، اور وہ اسے چڑھانے کی ہر وہ کام کرتی تھی جو سالی کو ناپسند ہوتا تھا۔ حال تھا مگر وہ بیڈ کے بالکل درمیان میں تھی، کچھ اس کا حلیہ بھی ڈسٹرب کر دینے کو کافی تھا۔ جھنجھلاتے ہوئے وہ ڈریسنگ روم کی طرف بڑھا تھا، ہینڈل گھمایا مگر دروازہ لاک تھا۔ دوسرا بھی چیک کیا، وہ بھی لاک تھا۔ اسے لگا نہ جانے کس پر عجیب مصیبت ہے۔ ایک کاٹ بھری پسندیدہ ناگوار سی آواز اس پر ڈالی جب بے خبر گہری نیند میں غرق تھی۔ کمرے سے باہر بھی نہیں جا سکتا تھا، اوپر کمرے تو کافی تھے، یہ علم نہیں تھا کہ وہ بھی لاک ہیں یا کھلے ہوئے ہیں۔ دوسرے اگر کسی کے علم میں یہ بات آ جائے تو نہ جانے کیا ہو۔ وہ وہیں صوفے پر گر گیا اور سر ہاتھوں میں تھام لیا۔ کیا کیا جائے اب؟ پرسوچ نظروں سے بیڈ کو دیکھتے وہ رات گزارنے کا طریقہ سوچنے لگا۔ اس وقت کو اکثر سوتے میں پیاس لگ جاتی تھی، الگ خوش سا ہونے لگتا تھا۔ اکثر رات کو اٹھ کر پانی پیتی تھی، اس کے لیے وہ ہمیشہ جگ اور گلاس سائڈ ٹیبل پر ضرور رکھتی۔ رات کا نہ جانے کون سا پیر تھا، اسے حلق میں کانٹے چبھتے محسوس ہوئے۔ لیٹے ہی سائڈ ٹیبل پر ہاتھ مار کر لیمپ روشن کیا، ان کی مدھم سی روشنی ہر سو پھیل گئی تھی۔ جگ خالی تھا۔ رات غصے میں وہ پانی بھرنا بھول گئی تھی۔ شادی میں بھی اس نے کچھ نہیں کھایا تھا، گھر آ کر بھی کمرے میں بند ہو گئی تھی۔ سرے شام ہی بغیر کپڑے بدلے ایسی لیٹی تھی کہ اب آنکھ کھلی تھی۔ مدھم سی روشنی میں ریسٹ واچ پر نگاہ کی تو غور کرنے سے اندازہ ہوا 3:30 کا وقت ہو چکا ہے۔ اترتے ہوئے اس نے بیڈ کی دوسری سائڈ خالی دیکھی تھی کہ سوچ کے مطابق اسے کمرے میں ہی ہونا چاہیے تھا، مگر 2 سیٹڈ صوفہ بھی خالی تھا۔ گلاس لے کر وہ آگے بڑھی۔ مدھم روشنی میں زمین پر پڑی کسی چیز سے ٹکرا کر وہ منہ کے بل گری تھی۔ خوف سے ہلکی سی چیخ بھی نکل گئی۔ گلاس ہاتھ سے چھوٹ کر قالین پر گر کر چھناکے کی آواز سے نہ صرف اس کا دل سہم گا، قالین پر لیٹا سالک بھی ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا تھا۔ اسوا اس کے اوپر بے توازن انداز میں گری تھی تو سالک نے بازوؤں کا سہارا دیا تھا۔ کون؟ اسوا سرد سے پیچھے ہٹی تھی مگر اپنا توازن برقرار رکھنے میں ناکام رہی تھی۔ اسوا؟ ہلکی مدھم روشنی میں سالک اسے پہچان گیا تھا۔ کچھ سمجھو نہ سمجھی کی کیفیت لیے دیکھنے لگا، پھر ہاتھ بڑھا کر اسوا کو پیچھے ہٹایا جو اچھی خاصی بے توازن سی تھی۔ یہ کیا تماشا ہے؟ وہ جھنجھلا سا گیا تھا۔ ابھی تو مارے بندے آنکھ لگی تھی اور ابھی ڈسٹرب ہو گیا تھا۔ میں پانی گلاس، وہ بوکھلائی سی ٹھیک سے وضاحت بھی نہ کر سکی۔ سر پیچھے کرنے کی صورت میں ہلکی سی بھی لبوں سے آزاد ہو گئی۔ پیچھے ہٹتے ہوئے اس کا پاؤں کسی کانٹ پر پڑ گیا تھا۔ اسکار بھر کے وہیں بیٹھ گئی۔ اب کیا ہوا ہے؟ اپنی نیند کے خراب ہونے اور اسوا کے یوں ڈسٹرب کرنے سے اسے اچھا خاصا جھنجھلا دیا تھا۔ لائٹس آن کی تھی مگر جب نظر اس کے خون آلود پاؤں پر پڑی تو ٹھٹک گیا۔ ارد گرد کانچ بکھرے ہوئے تھے، وہ ننگے پاؤں تھی۔ کانچ شاید گہرا جا لگا تھا، خون بہہ رہا تھا۔ یہ کیسے ہوا؟ وہ اتنا پتھر بھی نہیں تھا۔ یہ لڑکی تو اس کے دل میں دھڑکتی تھی، سانسوں میں رہتی تھی، مسام جاں کو لہکاتی تھی۔ بے خیانہ اس کی طرف بڑھا تھا۔ اٹھو یہاں سے، مزید زخمی ہونے کا ارادہ ہے کیا؟
تو اسے دعویٰ تھا کہ اس کے ہاتھوں نے کبھی اس کے وجود کو نہیں چھوا تھا۔ اختیار انداز میں اس کا بازو پکڑے جھنجھلائے ہوئے لب و لہجے سے کہتے اسے کھڑا کر رہا تھا، جو لوگ روح تک زخمی ہونے یہ چھوٹے موٹے زخم تکلیف نہیں دیتے، رہنے دیں، شکریہ۔ تلخی سے اپنا بازو سالک کی گرد سے آزاد کروایا تھا، جبکہ چہرہ آنسوؤں سے تر تھا، سسکیاں نکل رہی تھی، کھڑا ہونا محال تھا۔ تم؟ سالک نے کچھ کہنا چاہا تھا، پھر لب کھینچ لیے۔ تیزی سے بہہ رہا تھا، اس وقت اسے فوری ٹریٹمنٹ کی ضرورت تھی، مگر وہ کہاں ان باتوں کو سمجھنے والی تھی، جدی و باقی تو شروع سے ہی تھی۔ مجھے بھی کوئی ضرورت نہیں ہے ہمدردیاں کرنے کی، مگر اس وقت خون بہت بہہ رہا ہے، ادھر بیٹھو بستر پر۔ تو ہر طرف کانچ ہی کانچ ہیں کی پرواہ کیے بغیر اس کی کمر میں بازو ڈال کر اسے اٹھا کر بستر پر لے آیا تھا۔ امید نہیں تھی وہ اتنی جلدی یہ کرے گا۔ چہرہ پھیر گئی تھی، نظریں ملانے کا یارہ نہیں تھا، کہاں صدیوں کی دوری تھی اور کہاں یہ قربت تھی۔ کمرے میں فرسٹ ایڈ باکس تو ہوگا، اسے بستر پر بٹھا کر اس کا پاؤں دیکھتے، سر اٹھا کر اس کے رخ میرے چہرے کو دیکھتے ہوئے پوچھا تو وہ اسی پوزیشن میں نفی میں سر ہلا گئی۔ نیچے کچن میں رائٹ سائڈز کی کیبن نمبر 4 میں رکھا ہوا ہے، وہ بمشکل کہہ سکی تھی، سے برا حال تھا۔ سالک نے کس قدر تشویش سے اسے دیکھا، پھر فوراً اٹھا اور باہر نکل گیا۔ جب واپس لوٹا تو ہاتھ میں فرسٹ ایڈ باکس تھا۔ وہ قالین پر ہی گھٹنوں کے بل بیٹھ کر خاموشی سے روئی سے اور ڈیٹول سے اس کا پاؤں صاف کرنے لگا۔ گہرا ہے، خون کسی بھی طور نہیں رک رہا تھا، کلامی سا انداز تھا۔ تکلیف سے بے حال ہوتی وہ منہ پر ہاتھ رکھ کے چیخوں کو دبانے لگی۔ وہ کانچ نکالنے لگا۔ نہیں پلیز۔ کانچ نکالتے ہوئے ایک دم عثمان نے تکلیف سے تڑپ کر اس کا ہاتھ پیچھے ہٹایا۔ ڈونٹ وری، ہلکا سا درد ختم ہو جائے گا۔ اس کی سسکیاں اس کے لیے برداشت کرنا مشکل تھا، اس کے آنسوؤں سے وہ ہمیشہ بھر جاتا تھا، یا شاید یہ اس کی کمزوری تھی، وہ کسی کو بھی تکلیف میں یا روتے نہیں دیکھ سکتا تھا، پھر یہاں تو معاملہ ہی دل کا تھا۔ خود پر جبر کرتا، بہت نرمی سے کہا تھا، جبکہ اسوا بار بار سر نفی میں ہلا رہی تھی۔ کانچ نکلا تو اس کی چیخ نکل گئی، ٹیک اٹ ایزی اسوا، یہ مرہم لگے گا تو ٹھیک ہو جائے گا، درد نہیں ہوگا، بلیو می۔ نہ جانے وہ کس رو میں سب کہہ رہا تھا، انداز و لہجہ انتہائی نرم و محبت لیے ہوئے تھا، مگر درد سے بے حال ہوتی اسوا کیا خاک خور کرتی۔ ساز کی طرح اس نے منٹوں میں اس کے پاؤں کی بینڈیج کر دی تھی۔ مرہم لگانے سے درد کی شدت میں کچھ کمی آئی تو اسوا کے آنسو بھی کم ہوئے اور سسکیوں میں بھی کمی آئی۔ نظر بینڈیج کرنے کے بعد اسوا پر ڈال کر سامان سمیٹتے فرسٹ ایڈ باکس سائڈ کی دراز میں رکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ بجا چھوٹے بڑے کانچ بکھرے ہوئے تھے، وہ ایک ایک کر کے چننے لگا۔ کچھ وقت لگا تھا، پھر کانچ ڈسٹ بن میں ڈال کر وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ ایک لگائے بیٹھی عثمان نے آنکھیں نیم وا کر کے اسے باہر نکلتے دیکھا تھا، ہونٹوں پر زبان پھیرتی ارد گرد دیکھنے لگی۔ وہ قالین پر ہی لیٹا ہوا تھا، جانے سے پہلے بھی وہ اکثر قالین پر سوتا تھا۔ وہ کیوں سوتا ہے وہ بہت کوشش کے کبھی پوچھ نہیں سکی، نہ ہی کبھی دل میں ملال جاگا تھا، مگر آج اس حادثے نے اس کی سوچ کا رخ بدلا۔ سالک کمرے میں لوٹا تو چھوٹی سی ٹرے میں دودھ کا گلاس تھا اور ساتھ ہی گولیاں تھی۔ دودھ پی کر یہ میڈیسن لے لو، درد میں افاقہ ہوگا۔ ٹرے اس کے سامنے کیے وہ کہہ رہا تھا۔ وہ ایک پل کو ہی اس اونچے لمبے چوڑے مرد کو دیکھ سکی تھی۔ شکریہ، مجھے نہیں دودھ پینا۔ انداز میں اب بھی نروٹھا پن تھا، صاف انکار کیا تھا۔ تمہیں پلانے یا خدمتیں کرنے کا مجھے بھی شوق نہیں، تمہاری سسکیوں سے مجھے نیند نہیں آئے گی جبکہ میں سونا چاہتا ہوں، یہ گولیاں درد میں افاقہ کریں گی۔ سالک کے لہجے میں بھی نرمی شاید چند لمحوں کے لیے آئی تھی، اس کا کڑوا لہجہ سن کر وہ اپنے لب و لہجے کو بھی کڑوا ہونے سے نہیں روک سکا تھا۔ مجھے بھی کوئی شوق نہیں تھا، کس نے کہا تھا راستے میں لیٹنے کو؟ سارا قصور آپ کا ہے، اتنی ناقابل برداشت ہوں تو کہہ دیا ہوتا، میں خود ہی کمرے سے نکل جاتی، کم از کم آپ کو زمین پر سونے کی زحمت تو نہ اٹھانا پڑتی۔ دوسرے میں نے دعوت نہیں دی تھی ہمدردی جتانے کی، منع کیا تھا میں نے، وہ اس سے زیادہ تند لہجے میں کہہ گئی تھی۔ سالک کے اندر ایک اشتعال سا برپا ہونے لگا۔ یہ سب زبان درازی، کڑواہٹ کا مظاہرہ کرنا، اشتعال انگیزی وغیرہ قسم کے جذبات اس کی طبیعت کا خاصہ نہیں تھے، وہ تو شروع سے ہی بہت تحمل مزاج تھا، یہ تو 2-3 دن سے یہ کیفیت ہو گئی تھی۔ آتے ہوئے وہ خامخواہ کامران سے جھگڑ پڑا تھا، یہاں آنے کے بعد اب یہ تنزیہ جملے، وہ ایک دم اپنے ہونٹوں کو سختی سے بھینچ گیا۔ بہرحال وہ تکلیف میں تھی اور اسے اس وقت میڈیسن کی ضرورت تھی۔ پلیز اسوا، ہر بات میں ضد اچھی نہیں ہوتی، ایک دم نرمی سے کہہ رہا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اسوا نے گلاس تھام لیا۔ اس نے دل ہی دل میں شکر کا کلمہ پڑھا، بغیر مزید کوئی نخرہ دکھائے اس نے میڈیسن بھی کھا لی تھی۔ اس نے ٹرے ایک طرف رکھ کر گھڑی دیکھی جو 4 بجا رہی تھی۔ اسوا اب بیڈ کے کنارے پر تھی، باقی سارا بیڈ خالی تھا۔ پہلے موڑ پر ہی، پہلی رات میں ہی یہ تلخ تجربہ اسے کچھ سمجھا گیا تھا۔
سو دوبارہ زمین پر سونے کے بجائے بیٹھ کے دوسری طرف آ کر تکیہ درست کیا۔ تم سو گی یا لائٹ جلتی رہنے دوں؟ اس نے پوچھا تھا۔ وہ کوئی جواب دیے بغیر دراز ہو کر چادر سر تک تان گئی تھی۔ وہ چند لمحے تعصب بھری نظروں سے اس کی پشت کو گھورتا رہا، پھر آگے بڑھ کر لائٹس آف کر دی۔ عثمان نے بیڈ پر دوسرے وجود کو لیٹتے محسوس کر اندھیرے میں چادر چہرے سے ہٹا لی تھی۔ ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے وہ غیر محسوس طریقے سے دائیں سے بائیں طرف کروٹ بدل گئی جدھر وہ تھا۔ اسے آئے کتنے دن ہو گئے تھے۔ پہلے تو رشتہ داروں سے ملنا ملانا رہا، پھر وہ بھی ختم ہو گیا۔ ہر وقت حویلی میں رہنے پر بور ہونے لگا تو چاچا جانی کے ساتھ زمینوں اور باغات پر چلا جاتا تھا۔ وقت آرام سے گزرنے لگا تھا۔ وہ جس مقصد کے لیے آیا تھا اسوا کی طرف سے ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی تھی۔ بہت چاہنے کے باوجود وہ خود بھی کوئی بات نہیں کر پا رہا تھا۔ شروع کے چند دن تو الجھتا رہا، مگر جب اسوا کے انداز و اطوار دیکھے تو نہ جانے کیوں دل اپنے وعدے سے منکر ہونے کو چاہنے لگا۔ گزرے وقت نے اسوا کو کافی بدل دیا تھا۔ وہ حیران تھا۔ وہ موڈی سی، نک چڑھی سی، ضدی جھگڑالو لڑکی نہ جانے کہاں جا چھپی تھی۔ اب تو جب بھی اسے دیکھا وہ ایک نئے روپ میں ہی نظر آئی۔ کبھی بی بی جان کی خدمت کر رہی ہے، کبھی چچی جان کے ساتھ لگی ہوئی ہے، کبھی کچن میں مصروف ہے تو کبھی حویلی کے دوسرے کاموں میں الجھی ہوئی ہے۔ ملنے ملانے والے الگ اس کی سیرت و خوش گفتاری کی تعریفیں کرتے نہیں تھکتے تھے۔ وہ اسے نہ پہلے سمجھ سکا تھا اور نہ ہی اب، بلکہ اب تو سالک کا اپنا دل بھی مشکوک سا ہونے لگا تھا اس کی طرف سے۔ وہ نہ جانے کیا کھیل کھیلنا چاہتی تھی۔ اتنے عرصے بعد خود اس نے خط لکھ کر اسے بلوایا تھا اور اب یہاں وہ تھا تو یوں بنی ہوئی تھی جیسے کوئی واسطہ ہی نہ ہو۔ وہ اسے سمجھنے سے قطعی قاصر تھا۔ بظاہر وہ خود کو پرسکون رکھے ہوئے تھا، مگر اسوا کے انداز و اعتبار دیکھ کر اس کے اندر تلاطم برپا ہونے لگا۔ کبھی دل خوش کن احساسات میں گھرنے لگتا تو کبھی بے شمار منفی سوچیں اسوا کے گزشتہ رویے یاد آ کر اس کے اندر کا سکون تباہ کرنے لگتے۔ وہ کیا کرے؟ وہ بے بس سا خود کو عجیب احمق سا محسوس کرنے لگا تھا۔ کچھ پہلی رات جو واقعہ ہوا تھا، پاؤں میں کانچ لگنے سے اگلے 3-4 دن تک وہ شدید بخار میں مبتلا رہی تھی۔ اس کی بیماری کے دوران تو اس کے اندر ہمت ہی نہیں ہوئی تھی کہ ایک لفظ بھی کہہ لے۔ بعد میں اس نے کئی دفعہ بات شروع کی تو وہ ادھر ادھر ہونے لگی تھی اور اس کی یہی حرکت اسے سب سے زیادہ کھٹک رہی تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ بات جلد از جلد نمٹ جائے اور وہ چاچا جانی کے ساتھ زمینوں پر نکلا ہوا تھا۔ باغات کے کچھ معاملات تھے۔ چاچا جان کے ساتھ اسے شہر جانا پڑ گیا۔ دونوں عصر کے قریب گاؤں پہنچے تھے۔ راستے میں اسوا اور اس کی مشترکہ پھپھو کا گھر پڑتا تھا۔ چاچا جان بہن کے گھر اتر گئے۔ وہ تنہا ہی حویلی پہنچا تھا۔ سارے دن کی بھاگ دوڑ نے اسے تھکا دیا تھا۔ آتے ہی وہ صوفے پر گر گیا۔ پانی کی طلب ہو رہی تھی۔ اٹھ کر جاگ دیکھا تو وہ خالی تھا۔ پھر یوں ہی بستر پر الٹے منہ دراز ہو گیا۔ بی بی جان اور چچی جان سے نیچے ہی سامنا ہو گیا تھا۔ اسوا کہیں دکھائی نہیں دی تھی، شاید حویلی میں نہیں تھی، سو وہ کمرے میں آ گیا۔ ابھی اسے لیٹے کچھ دیر ہی ہوئی تھی کہ دروازہ کھلا اور کوئی اندر داخل ہوا۔ اس نے چہرے کا رخ بدلا تو اسوا چھوٹی ٹیبل پر کھانے کی ٹرے رکھ رہی تھی۔ کھانا کھا لیں، بی بی جان نے بھجوایا ہے۔ شاید اس سے عادت تھی، بی بی جان یا چچی جان کے کہنے پر ہی اس کے کام کرتی تھی۔ یہاں سے جانے سے پہلے، رخصتی سے پہلے اور اب بھی اسوا نے اس کا جب بھی کوئی کام کیا تھا بی بی جان یا چچی جان کا حوالہ ضرور دیا تھا۔ اس کے دل میں حسرت ہی رہی تھی کہ وہ خود سے بھی اس کے لیے کوئی کام کرے۔ یہ ایسی واحد انہونی خواہش تھی جو وہ اپنا حق سمجھتا تھا، مگر وہ باہر قسمت۔ وہ اٹھ بیٹھا، ایک گہری مگر بھرپور نظر اس کے اجلے بجلیاں گراتے سراپے پر ڈالی، سوائے چند بار کہ اس نے آج تک اسے بکھرے ہوئے حلیے میں نہیں دیکھا تھا۔ رواج کے مطابق لباس زیب تن کیے، ہونٹوں پر ہلکی سی لپسٹک لگائے، نازک سی گولڈ کی جویلری پہنے ہوئے تھی۔ پتہ نہیں یہ بناؤ سنگار بھی اس نے کسی کے کہنے پر کیا تھا یا اس کے ہاتھوں میں پڑے سونے کے کنگنوں اور کانچ کی چوڑیوں کی کھنکھناہٹ سالک کو ڈسٹرب کرنے لگی تھی۔ وہ اٹھ کر باتھ روم میں گھس گیا۔ منہ ہاتھ دھو کر آیا تو وہ الماری میں سر دیے نہ جانے کیا تلاش کر رہی تھی۔ وہ نظر انداز کیے ٹرے اپنے آگے سرکا کر کھانا کھانے لگا۔ اس دوران وہ الماری سے ہٹی تو ڈریسنگ کی ترتیب شدہ چیزوں کو نئے سرے سے ترتیب دینے لگی۔ سالک کی اگرچہ ساری توجہ کھانے پر تھی، مگر اس کی موجودگی بھی نظر انداز نہیں کر پا رہا تھا۔ ہر حرکت اور ہر انداز کو بغور دیکھ رہا تھا۔ اوپر سے اس کی چوڑیوں کی کھنک۔ وہ کھانا ختم کر چکا تھا۔ نیپکن سے ہاتھ صاف کر کے ٹرے پرے کھسکائی تو ادھر ادھر مصروف اسوا بھی قریب آ گئی۔ بیٹھو، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ تکیے کے سہارے کمر سیدھی کرتے ہوئے وہ بیٹھ گیا۔ وہ ٹرے اٹھا رہی تھی جب اس نے کہا تھا۔ وہ سیدھی کھڑی ہو گئی۔
کہ یہ میں سن رہی ہوں، وہی اکڑ لہجہ، تندخو، وہ الجھا۔ سب کے ساتھ اس کا رویہ بہت ملنسار اور محبت کرنے والا ہوتا تھا۔ مجھے کھڑے کھڑے ہی تم سے یہ بات کرنا ہوتی تو میں 8 سال گمنام نہ رہتا، بہت پہلے یہ مسئلہ حل ہو چکا ہوتا۔ چند منٹ کے لیے تم بیٹھو۔ اس کا لہجہ سخت تھا۔ ایم سوری، میں نیچے کچن میں کچھ کام چھوڑ کر آئی ہوں، بیٹھنے کا میرے پاس وقت نہیں۔ اتنی دیر جو رکی ہوئی تھی تو یہ امی جان کی تاکید تھی، ورنہ بہرحال اگر آپ کی بات وضاحت طلب یا طویل ہے تو پھر کر لیجئے گا۔ وہ سالک کے لہجے کی سختی سے ذرا بھی مروب نہیں ہوئی تھی۔ جانے لگی تو سالک ایک دم اٹھ کر اس کے راستے میں آیا۔ اس وقت کے لیے یہ عمل باعث حیرت تھا، سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ جب تمہارے پاس وقت ہی نہیں تھا تو میری اچھی بھلی زندگی میں ایک دفعہ پھر پتھر کیوں ڈالا تم نے؟ کیوں بلوایا مجھے؟ یہ خط کیا معنی رکھتا ہے؟ کیا چاہتی ہو اب تم؟ اپنی جیب سے خط نکال کر اس نے اس کے سامنے لہرایا تو بجائے وہ شرمندہ ہونے کے مسکرانے لگی۔ مسکراہٹ بھی بڑی طنزیہ تھی اور نظروں کی کاٹ حد سے سوا۔ کیا چاہتی ہوں میں؟ اس نے خود سے دہرایا تھا، پھر ہنس دی۔ بڑے عرصے بعد یہ سوال کرنے کا خیال آیا۔ وہ سالک کی آنکھوں میں دیکھنے لگی تھی، وہ لب بھینچ گیا۔ آپ کو کیوں بتاؤں میں کیا چاہتی ہوں؟ ہٹیے پیچھے، اس وقت میں مصروف ہوں، بعد میں یہ بات زیر بحث لے آئیے گا۔ بے فکر رہیے، کہیں نہیں بھاگی جا رہی میں، جبکہ بقول آپ کے آپ کچھ عرصے تک یہیں ہیں۔ کتنا پر اعتماد انداز تھا، شکست دیتا ہوا نہ جانے وہ کیا تھی، ہمیشہ اسے مجبور کر دیتی تھی، مگر اس دفعہ وہ مجبور نہیں ہونا چاہتا تھا۔ محبت میں انا بھی شامل ہونے لگی تھی، اب کہ اس کے لیے اپنی ذات کی توہین برداشت نہیں تھی، اپنے رشتے کی پامالی گوارا نہیں تھی۔ از اٹ ٹو مچ اسوا؟ تم کہیں نہیں جاؤ گی؟ میری بات سنیں اور میرے سوال کا جواب دیے بغیر انگلی اٹھا کر غصے سے کہا۔ آپ مجھے روک بھی نہیں سکیں گے، میں ضرور جاؤں گی۔ اس نے مسکرا کر سالک کی غصے بھری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اس کے ضبط کو آواز دی۔ انداز اور لہجہ نہایت چیلنجنگ تھا۔ اچھا خاصا کول مائنڈ سالک ایک دم کے لیے لوز ٹمپرامنٹ ہو گیا۔ کیا سمجھتی ہو میں اگر کچھ نہیں کہتا تو اتنا بے بس و مجبور ہوں؟ مائنڈ اٹ، تم میری بیوی ہو، سارے اختیار رکھتا ہوں میں تم پر۔ اس کے ہاتھوں سے ٹرے چھین کر میز پر پٹکتے ہوئے، اس کا بازو تھام کر اسے بستر پر دھکیلتے وہ غرایا تھا۔ زندگی میں پہلی دفعہ اس نے اپنی نیچر، طبیعت اور مزاج کے خلاف کچھ کیا تھا۔ عثمان نے منہ کے بل بستر پر گرنے کے بعد کوئی حرکت نہیں کی تھی۔ دوپٹہ اپنے ہی پاؤں میں الجھ کر کچھ قالین اور کچھ بستر پر گر گیا تھا۔ اب مجھے جواب دو، کیوں بلوایا تھا تم نے مجھے؟ کیا ارادے ہیں تمہارے؟ اس کا غصہ کسی بھی طور پہ کم نہیں ہوا تھا۔ بستر پر بیٹھتے اس کا رخ سیدھا کیا تھا۔ پھولوں سے گندی دراز کالے سیاہ بالوں کی چوٹی آگے آ گئی تھی۔ کوہنیوں کے سہارے وہ ابھی بھی بے توازن نیم دراز سی تھی، جبکہ نظریں اب اس سے گریزاں تھی۔ سالی کی کن پٹیاں چھلنے لگی۔ جواب دو اسوا، میں کچھ بکواس کر رہا ہوں؟ آج تو اس کا لب و لہجہ ہر انداز ہی نرالا تھا۔ اسوا صرف ایک نظر اس پر ڈال کر رہ گئی۔ برسوں کی خواہش آج شاید پوری ہو گئی تھی۔ میں نے خط میں ظاہر کر دیا تھا کہ میں کیا چاہتی ہوں۔ چند ثانیے بعد اس کی مضبوط آواز گونجی تھی۔ سالک صرف دیکھتا رہا، دل میں بہت کچھ آن واحد میں ٹوٹ گیا تھا۔ شاید حالات بدل گئے ہوں، شاید اس کی سوچ نے کچھ مثبت رخ اختیار کیا ہو، وہ شاید کہ گمانوں میں الجھا نہ جانے کیا کچھ لاشعور میں طے کیے ہوئے تھا۔ اس کی تمام انہونی ادھوری خواہشیں ایک دم لاشعور سے نکل کر شعور میں آ کر اب اسے اکسانے لگی تھیں، ذہن پر دل پر کچوکے لگانے لگی تھی۔ اس کے اندر کے متحمل مزاج کم کو آدمی کو تندور اور مشتعل مزاج بنانے لگی تھی۔ تم، وہ کچھ کہتے کہتے رک گیا تھا۔ اسوا اگرچہ اس وقت خود کو مضبوط ظاہر کر رہی تھی، مگر اس کی لمحہ بلمحہ بدلتی کیفیت اسے اندر ہی اندر ہراساں کر رہی تھی۔ تمہاری ہر خواہش پوری کروں گا، پہلے تمہیں میرے 8 سالوں کا قرض ادا کرنا ہوگا۔ کہو منظور ہے؟ میں وعدے کا پکا انسان ہوں، جو کہتا ہوں کرتا ہوں۔ کہو سودے بازی کرو گی؟ اپنی محبت کو دل کے کسی کونے میں دفن کرتے ہوئے اپنے مزاج و عادات کے خلاف اس نے اس کا بازو چٹانی گرفت میں لیے پہلی دفعہ استحقاق سے بھرپور انداز میں اسوا کو اپنے حلقے میں مقید کر لیا تھا۔ وہ پھر پھڑا کر رہ گئی۔ وہ یہ سب کیوں کر رہا تھا وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ شاید اس کے لاشعور میں بہت کچھ ٹوٹ گیا تھا۔ اس کا مان، اس کے برسوں سے قائم کیے گئے مفروضے اور محبت کی طاقت، اتنے سالوں کا ضیاع۔ اگرچہ وہ مائنڈ میک اپ کر کے آیا تھا، اپنے دل کو بہلا کر سمجھا کر آیا تھا، مگر اب دل ہر حقیقت ماننے سے انکاری تھا۔ دماغ کے آگے سب دلیلیں بیکار تھیں۔ دل و نگار سب صرف یہ دیکھ رہے تھے کہ یہ لڑکی
जो उसकी बीवी है, उसकी गैरत व इज्जत, अना व मर्दानगी, इज्जत नफ्स व खुददारी पर गहरी चोट लगाने का सबब बनी है, इसकी मोहब्बत की पामाली का सबब बनी है। क्यों? मिल गया तुम्हें अपना गौहर मकसूद, तुम्हारा महबूब आली जो कस्में खाता था कि वो तुम्हें बहन के अलावा कुछ नहीं समझता, अब कैसे उसने तुम्हें बहन के अलावा कुछ और बनाने की जुर्रत कर ली? भाई शोहर हो तुम्हारा, मुझे नहीं बताओगी? हाथ से उसकी ठोड़ी उठाकर ऊपर करते हुए अपने चेहरे के करीब ले जाते हुए वो पूछ रहा था। पहले वाला सालिक कहीं था ही नहीं, आंखों में एक अजीब सा इस्तेज़ा था। उस्वा का वजूद कटने लगा। उसकी बात का मफहूम वो बखूबी समझ गई थी। कुछ कहने के बजाय वो अपने लब कुतरने लगी। सालिक की सांसों की हिद्दत व गर्मी उसका चेहरा सुलगाई दे रही थी। ऊपर से उसकी ये गुर्बत, उसके वजूद की सहर अंगेज़ी, दस्तो निगार की कहर में लिपटी हुई ठंडक उसके पूरे वजूद में एक फिरेरी सी दौड़ा गई। आपको इस सिलसिले से कोई दिलचस्पी नहीं होनी चाहिए, आप अपने वादे का सोचें। उसका लहजा जहर खुंद हो गया था। क्यों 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 दिलचस्पी नहीं होनी चाहिए उस्वा बेगम? तुम्हें इतना यकीन व एतमाद क्यों है कि वो अपने वादे को ऐफा करना इतनी दूर से आया हूँ? हैं बोलो। तुम्हारी एक एक जंबिश पर पूछ-गिछ का पूरा हक रखता हूँ, फिर इतनी खुशफहमी किस सिलसिले में है कि मैं अपना कोई हक इस्तेमाल नहीं करूँगा? माय डियर वाइफ, इतनी जल्दी तो हम भी रहाई नहीं देंगे। ये लबो लहजा उसकी आदत नहीं था। वो हर लफ्ज़ अपने मिजाज के ख़िलाफ़ बोल रहा था। हर हरकत उसको तबीयत के मुतज़ाद थी। उस वक्त सिर्फ देख कर रह कि न जाने दिल को खुशी हुई थी कि क्या हुआ था। इसलिए सालिक साहब के नज़र शनासी की सलाहियत आप में सिरे से है ही नहीं। अपनी ज़ात के गिर्द बस्तें खड़ी करते करते बिल्कुल ढह गए हैं। कभी अपनी ज़ात से निकल कर देखिए तो मेरा मुतालबा बुरा नहीं लगेगा। इतनी गहरी चोट लगा जाएगी उसके तो वहमो गुमान में भी नहीं था। उसके वजूद के गिर्द उसके हाथ एकदम ढीले पड़ गए। वो इस्तेज़ाइयाँ हंसी। उस वक्त उसने तंबीही पुकारा था, मगर पहले वाली बरोदत शामिल नहीं थी। मैं जो हूँ, जैसी हूँ, अच्छी या बुरी, डंके की चोट पर हूँ। जिन इख्तियारात का आप आज मुझे हवाला दे रहे हैं वो गुज़िश्ता कई बरसों से हमारे दरमियान है। आप क्या समझते हैं आप मुझे किसी कमज़ोर लम्हे या ज़ाती तस्कीन का सबब बना लेंगे? अगर आपको अपनी ज़ात की तौहीन गवारा नहीं तो मुझे भी नहीं, मगर इतनी जुर्रत है कि सबके सामने खुलकर इनकार कर सकती हूँ। जब मुझे पहले ज़बरदस्ती गवारा नहीं थी तो अब तो बिल्कुल भी नहीं। वह न जाने क्या कह रही थी, उसकी समझ से बाला था सब कुछ। क्या बकवास है ये? साली की समझ में वाकई कुछ नहीं आया था। कमज़ोर लम्हों का फसूं छुटने लगा था। उसने अपने हाथ उसके वजूद के गिर्द से हटा लिए थे। वो हंसती थी, साफ मजाक उड़ाती हुई हंसी थी। वो बमुश्किल खुद पर कंट्रोल कर सका था। सालिक साहब, पहले अपने इख्तियारात की अबजद से वाकिफ हो लें, फिर कदम बढ़ाएं। ये बकवास नहीं है, हकीकत है। तो बट्टा खींचकर वो बिस्तर से उतर गई थी। सालिक उसे देख कर रह गया। उस्मा ने आगे बढ़कर टेबल से दोबारा ट्रे उठा ली। अपने हकूक़ की धमकी अच्छी लगी, मगर हर इंसान मेरे जैसी नेचर का हामिल नहीं होता। जब मैंने आपसे गुज़िश्ता 8 सालों का हिसाब नहीं मांगा तो मैं भी मजबूर नहीं हूँ कि आपको अपनी एक एक जंबिश का जवाब दूँ। जबकि हमारे दरमियान तय पाया था कि हम कभी भी एक दूसरे की ज़िंदगी में मुदाखलत नहीं करेंगे, अपने अपने दायरे में रहेंगे। आपने मुझे अपने हर हकूक़ से आज़ाद करार दिया था, तो फिर अब ये तमाशा क्या है? आपको बुलाने का मकसद सिर्फ यही था कि बीबी जान 8 सालों से इंतज़ार करते करते थक गई हैं। वो दिल की मरीज़ा बन चुके हैं। सब मुझे इल्ज़ाम देते हैं। जब मेरा कसूर था तब हर इल्ज़ाम में आसानी से सह गई थी, मगर अब बर्दाश्त करना नामुमकिन है। 6 माह पहले उन्हें शदीद हार्ट अटैक हुआ था। उनके दिल का सिर्फ एक ही रोग है और वो आप हैं। सब ने मना किया था कि आपको ये बात ना बताई जाए, मगर आप बाज़िद थे, सो शौक़ पूरा हो गया होगा। जबकि ना मुझे आपसे कोई सरोकार है और ना ही आपके किसी वादे से। अब मेरे लिए कोई वादा, कोई बात, कोई ज़बरदस्ती कुछ अहमियत नहीं रखती। मुझे ज़िंदगी गुजारनी और इसी हवेली में गुजारनी है। मैंने न पहले आपकी ज़िंदगी में शामिल होने की कोशिश की और ना अब करूँगी। आपको ख़त लिखना सिर्फ एक बहाना था। सब समझते थे कि मुझे इल्म होगा कि आप कहाँ हैं, जबकि मेरे फरिश्तों को भी इल्म नहीं था। वो बग़ैर रुके कितना कुछ सुना गई थी। ख़ास तौर पर बीबी जान के बारे में इंकशाफ ने उसे दहला दिया था। अपनी ज़ात का मातम करते हुए वो बाकी हर हकीकत, हर रिश्ते को फरामोश कर बैठा था। उसे एक मिलाल ने आ लिया। वो बस उसे जाता देख रहा था। कुछ देर पहले हावी होने वाला सारा जोश, सारा इश्तियाल, सारी फ्रस्ट्रेशन मिनटों में हवा हुई थी। वो अब आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मल होने लगा था। और हाँ, एक बात और सालिक साहब,
जिस साली का ताना आप मुझे देते रहे हैं और सारी हवेली वाले देते रहे हैं, अगर वो मुझे सगी बहन की तरह समझता था तो मैंने उसे सगे भाई वाला मकाम दिया था। मैंने ये इतने झूठ क्यों बोले, अपनी ज़ात पर कीचड़ क्यों बर्दाश्त किया। काश इसके मुतालिक सोचते, ना मुझे कोई गौहर मकसूद मिला था और ना ही अब मिला है, और जो मिला था वो बाहर निकलने से पहले दरवाजे पर ही रुकते सब कह रही थी। वो एक इंकशाफ के बाद दूसरा कर रही थी और साली की कैफियत अजीब से अजीब तर होती जा रही थी। खैर, मैं आपको ये सब क्यों बता रही हूँ, शायद इसलिए कि आपने कुछ देर पहले पूछा था कि मैं क्या चाहती हूँ। काश सालिक साहब, ये सवाल आप 8 साल पहले करते। ना मुझे आपकी किसी वादा हिफाई से गर्ज है और ना ही किसी और बात से। सर्द से लहजे में इतना कुछ कहकर वो बाहर निकल गई, पीछे सालिक को हैरानो शश्तर छोड़कर। ये सब क्या था? उसके सामने एक बड़ा सा सवालिया निशान था। उसकी ज़ात गहरे भनूरों में गुम होने लगी। हर तरफ माजी की फिल्म चलने लगी। गुज़िश्ता वाक़यात एक एक करके उसके ज़हन के पर्दे पर छाने लगे थे। मगर बाबा जानी, ये कैसे मुमकिन है? अभी तो सिर्फ मैं जूनियर कैम्ब्रिज में हूँ। नो बाबा जानी, वो मुझे पसंद नहीं। वो भी बहुत छोटी है, मगरूर भी है। कल ही लौटा था जब आज सुबह ही बाबा ने उसे अपने रूबरू तलब करके ख्वाहिश जाहिर की थी। वो एकदम हते से ही उकड़ गया। मगर हम जुबान दे चुके हैं, शुरू से ही हमारी यही ख्वाहिश थी। उसफा बहुत अच्छी बच्ची है, बस उम्र ही ऐसी है, कुछ शरारती सी है, फिर वो सारे घर की लाडली भी तो है। सो कुछ ज़िद्दी और अक्खड़ मिजाज है, मगर बदतमीज़ हरगिज़ नहीं। मैंने बहुत सोच समझ कर फैसला किया, अगर तुम्हें उसके छोटे और मगरूर होने पर एतराज़ है तो वक्त के साथ साथ वो समझ जाएगी। अभी तो बच्ची है। कौन सा भी हम तो दोनों की शादी कर रहे हैं, बस एक ख्वाहिश है, ज़िंदगी का कुछ भरोसा नहीं। मैं मरने से पहले तुम्हारी दुल्हन देखना चाहता हूँ। बाबा आखिर में जज्बाती हो गए थे। एतराज़ तो उसके पास बहुत से थे, मगर बाबा के सामने वो चुप हो गया था। उसकी ज़िंदगी का हर फैसला बाबा जानी ने ही तो किया था, पहले भी अब भी। बचपन से लेकर इस उम्र तक उसे बाबा जानी से ख़ास अंसियत थी। उसके लिए उनका हर कहा लफ्ज़ हर आखिर होता था। उसके मिजाज, आदात, इखलाक व किरदार पर उनकी शख्सियत की गहरी छाप रकम थी। कभी भी उनके इनका दिल दुखाने और उनका हुक्म डालने की कोशिश नहीं की थी, मगर अब उनका हुक्म वह अजीब दोराहे पर आ खड़ा हुआ था। फिर वो जिस दौर में था, मनपसंद जीवन साथी के ख्वाब वगैरह कोई अनहोनी बात तो नहीं थी। वो खुद भी कम को संजीदा मिजाज मुतैन से फितरत का मालिक था, मगर उसका आइडियल भी कुछ ऐसा ही था। अब उस्मा का नाम सुनकर उसकी सोचें मुंतशिर होने लगी थी। वो कतई सालिक के लिए मौजू ना थी, लेकिन बाबा जानी आजकल बीमार रहने लगे थे। गुज़िश्ता माह उनका एक रोड एक्सीडेंट हो गया था। उनकी बैकबोन मुतासिर हुई थी। बीमारी ने उन्हें बहुत हसास बना डाला था। अब हर वक्त उन्हें यही गुमान रहने लगा था कि कहीं कोई लम्हा ज़िंदगी की डोर से उन्हें जुदा न कर दे। सालिक उनकी ज़िंदगी की पहली और आखिरी ख्वाहिश था। अकलौती औलाद था, उस्मा उन्हें शुरू से ही पसंद थी। अब उन्होंने दोनों के निकाह के लिए इसरार किया था तो वो पहले तही की कोई रात तलाश नहीं कर पा रहा था। बहरहाल इस हालत में वो बाबा को टीज़ नहीं करना चाहता था। वो खामोशी से कमरे से निकल आया था। बाबा के कमरे से निकलकर अभी वो कॉरिडोर क्रॉस भी नहीं कर पाया था कि सामने वो आ खड़ी हुई, जिसके नाम की कड़वाहट उसकी ज़िंदगी में घुलने वाली थी। हेलो कज़न। मुस्कुराती आंखें और खिलखिलाता लहजा था। वो चुपचाप खड़ा रहा। उसे उस वक्त ये बदतमीज़ी बहुत ज़हर लगती थी कि वो कोई हवाला इस्तेमाल किए बगैर उसे सिर्फ कज़न या सालिक कहती थी। अम्मी जान बता रही थी आप रात को ही लौटे हैं, कैसी तबीयत है? ठीक हूँ, तुम कैसी हो और स्टडी कैसी चल रही है? उसने तहम्मुल से पूछा था। बिल्कुल A1। और स्टडी का पूछे ही मत, वो चल नहीं रही, दौड़ रही है। हमेशा की तरह टॉप ऑफ द लिस्ट में रही हूँ। पूरे तमाद लहजा बेपरवाह बेफिक्र अंदाज था। अपनी जिसामत की वजह से अपनी बातों के बरक्स वो बहुत कम उम्र बल्कि कमसिन सी बच्ची ही लगती थी, जबकि दोनों में सिर्फ साल डेढ़ का फ़र्क था, मगर उसकी नज़र में वो बच्ची ही थी। आपको तो आना ही नहीं था, अगले माह आपके इम्तिहान होने वाले हैं, फिर अब कैसे आए? वो आगे बढ़ा तो वो पूछने लगी, भला की बात होनी थी, मजाल है किसी को चुप रहने दे। बाबा ने फ़ोन करके बुलवाया था। वो भी साथ ही चल रही थी। एक दो दफ़ा उसका कंधा साली के कंधे से मस हुआ। वो शौरी तौर पर 2 कदम मज़ीद आगे बढ़ गया। क्यों? सादा सा अंदाज सा। वो चिढ़ गया मगर जाहिर नहीं होने दिया। बस मिलना चाहते थे, मुख्तसरन बताया। इतनी जल्दी? अभी 15 दिन पहले ही तो मिलकर गए थे। वो हैरत से कह रही थी। वो बात की खाल निकालने में माहिर थी। वो चुप ही रहा। चलें, अच्छी बात है, 1-2 दिन रहेंगे ही ना। आजकल मेरे टेस्ट हो रहे हैं, थोड़ी सी हेल्प करवा दीजिएगा।
سالک نے جان چھڑانے والے انداز میں فوراً سر ہلا دیا۔ جانتا تھا وہ کتنی ذہین ہے، پڑھتی خاک نہیں تھی۔ کیا ہے، کیوں ہے کہ سوالات کر کے اسے زج کر دیتی تھی۔ بس اس کی ہیلپ لینا تو ایک بہانہ ہوتا تھا، اصل مقصد تو اسے چڑھانا ہوتا تھا۔ مگر مجال ہے جو کبھی اس نے اندر کا غبار باہر آنے دیا ہو۔ اوپر سے اسے حویلی کے طور طریقے اور اصولوں کی پاسداری کا ہمیشہ خیال رہتا تھا، ہر بات میں شائستگی، رواداری، تحمل مزاجی کے وصف کا خیال رکھتا تھا۔ شور شرابے سے سخت نفرت تھی، اور وہ تھی کہ بالکل متضاد تھی۔ شعلہ و جوالہ، ہر وقت ایک ہنگامہ برپا رکھنے والی ضدی، اکھڑ، تندخو لڑکی تھی۔ اگر یہ کہا جاتا کہ ایک مشرق اور دوسرا مغرب ہے تو یہ بیجا نہ ہوتا، وہ واقعی ایسی تھی۔ وہ اسے چھوڑ کر بی بی جان کے پاس آ کے وہ کچن میں ملازموں سے اس وقت صبح کا ناشتہ تیار کروا رہی تھیں۔ بی بی جان، مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ ہاں کہو نا، میں سن رہی ہوں، انہوں نے اسے مصروف سے انداز میں جواب دیا۔ یہاں نہیں، میرے کمرے میں چلیں۔ بی بی حیران ہوئی، پھر اس کے ساتھ اس کے کمرے میں آ گئی۔ بی بی جان، میں اسوا سے نکاح نہیں کروں گا، اس نے چھوٹتے ہی کہا تھا۔ اس وقت کمرے میں داخل ہوتے اسوا دروازے پر ہی ٹھٹک گئی تھی۔ ہیں، کیا کہہ رہے ہو تم؟ بی بی حیران تھی، اتنا مؤدب بیٹا انکار کیسے کر سکتا ہے؟ بی بی جان، ہم بالکل مختلف ہیں، ہمارے عادات و اطوار، مزاج، سوچ ہر لحاظ سے مختلف ہیں۔ آپ بابا جانی کو سمجھائیں، وہ مجھ سے میچ نہیں کرتی۔ ایک کزن کی حیثیت سے میں اسے قبول تو کر سکتا ہوں، مگر بیوی کی حیثیت سے قطعی نہیں۔ الجھا ہوا دو ٹوک انداز تھا۔ بی بی جان حیران ہوئی، انہیں اس انکار کی امید نہیں تھی۔ مگر ہم سب کچھ طے کر چکے ہیں، پرسوں تمہارا نکاح ہے۔ ابھی اسوا کو اس معاملے کی خبر نہیں کی، مگر تمہارے بابا جانی زبان دے چکے ہیں، اور تم جانتے ہو انہیں اپنی زبان کا کتنا پاس ہوتا ہے۔ بی بی جان نے کچھ غصے سے کہا تو وہ بیچارگی سے دیکھنے لگا۔ زبردستی تو نہیں بی بی جان، بس مجھے اسوا پسند نہیں۔ اسوا دھک سے کھڑی رہ گئی۔ تو پھر کون پسند ہے؟ وہی لڑکی جس کی تصویر تم لائے تھے، وہ جو تمہاری دوست کی بہن ہے؟ بی بی جان پوچھ رہی تھی، اور اسوا الٹے قدموں واپس مڑ گئی تھی۔ اب مزید سننا اس کی برداشت سے باہر تھا۔ نہیں بی بی جان، آپ غلط سمجھ رہی ہیں، مجھے اس انداز میں کوئی بھی پسند نہیں، بس میں بھی یکسوئی سے پڑھنا چاہتا ہوں۔ پلیز بی بی جان، وہ تو میری کلاس فیلو ہے، میری دوست کی بہن۔ وہ جو تصویر تھی وہ گروپ فوٹو تھی، آپ نہ جانے کیا سمجھ رہی ہیں۔ اپنے سالک پر ذرا بھی اعتبار نہیں۔ وہ نروٹھے پن سے گویا ہوا تھا۔ بی بی جان کو اس پر ایک دم پیار آ گیا۔ مجھے پتہ ہے تم ایسے نہیں ہو، ہم پر بھروسہ کرو۔ مزاج کا کیا ہے، ابھی کون سا ہم شادی کر رہے ہیں، صرف نکاح ہوگا۔ جب تم دونوں تعلیم سے فارغ ہو جاؤ گے تو شادی بھی ہو جائے گی، درمیان میں اچھا خاصا وقت ہے۔ اسوا کے مزاج میں لاپرواہی کا عنصر غالب ہے، مگر پھوڑ اور بدتمیز نہیں ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ سمجھ جائے گی۔ بی بی جان اسے سمجھا رہی تھی۔ مگر بی بی جان، اس نے کچھ کہنا چاہا۔ ہم پر اعتبار ہے نا، تو بھروسہ رکھو، ہم والدین ہیں، تمہارے دشمن نہیں۔ تمہارے بابا جانی کی یہ خواہش ہے، زندگی کے اس تکلیف دہ دور میں کیا تم ان کو نامراد کرو گے؟ بی بی جان نے جیسے فرار کی ساری راہیں ہی مسدود کر دی تھیں۔ مجھے دنیا میں سب سے بڑھ کر آپ دونوں پر اعتبار ہے۔ وہ ایک دم جذباتی ہو گیا تھا۔ تو پھر یقین رکھو بیٹے، ہم انشاءاللہ اس اعتبار کو ختم نہیں ہونے دیں گے۔ وہ چپ رہا تھا، مزید بحث کرنے کا موڈ نہیں تھا۔ نکاح کی تقریب بہت دھوم دھام سے ہوئی تھی۔ بابا جانی تو جیسے ہر شوق پورا کرنا چاہتے تھے۔ ان کا بس چلتا تو رخصتی بھی کروا دیتے، مگر پھر دونوں کی تعلیم کا خیال تھا۔ دونوں ہی کم عمر تھے، ابھی بہت وقت تھا، سو ایک دم مطمئن ہو گئے تھے۔ نکاح کے اگلے دن ہی سالک کو واپس جانے کی پڑ گئی۔ ابھی کچھ دن ٹھہر جاتے۔ بی بی جان اس کے بیگ میں کپڑے رکھ رہی تھی۔ وہ کوئی جواب دیے بغیر آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے بال بنانے لگا۔ بی بی جان کو 2-3 دنوں سے اس کی خاموشی بری طرح گھل رہی تھی۔ سالک ناراض ہو؟ کپڑے چھوڑ کر پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلایا۔ تو پھر اتنے چپ چپ کیوں ہو؟ تمہیں تو خوش ہونا چاہیے، اتنی پیاری بھولی بالی ہنسمکھ سی لڑکی تمہارا نصیب بنی ہے۔ وہ اب بھی اسے سمجھا رہی تھیں۔ کچھ وقت دے بی بی جان، پلیز۔ جب یوں اچانک زندگی میں ایسا واقعہ رونما ہو جائے، و گمان میں بھی نہ ہو، تو انسان کا شوق زدہ ہو جانا یقینی ہے۔ کافی ڈسٹرب تھا۔ بی بی جان نے اس کی پیشانی چوم لی، ایک دم ہی بہت پیار آیا اس پر۔ میری دعا ہے اللہ تمہیں ڈھیروں خوشیاں اور سکھ دے۔ وہ اچھی لڑکی ہے، تمہاری ہم عمر ہی ہے، تم بہت جلد مطمئن ہو جاؤ گے، دیکھ لینا۔ اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھر کر اتنے یقین سے کہا کہ وہ مسکرا دیا۔ اور ہاں، جانے سے پہلے تم ذرا اسوا سے بھی مل لینا۔ وہ دوبارہ کپڑوں کی طرف متوجہ ہوئی تو وہ اس تلقین پر حیران ہوا۔ کیوں؟ وہ بھی تمہاری طرح بڑی جذباتی ہو رہی تھی۔ پہلے تو مان ہی نہیں رہی تھی، کہتی تھی کہ تم اسے بالکل کزنوں کی طرح ہو۔
नाजिया ने समझाया। फिर तुम्हारे बाबा जानी ने भी बात की तो न जाने कैसे राजी हुई थी। 3 दिन से कमरे से नहीं निकली। निकाह के वक्त भी बुखार था, अब तो कुछ देर पहले तप रही थी। 104 बुखार है। बीबी भी बेहद लो हो रहा है। उसे अकल से पैदल, एहसास से आरी समझते हो। देख लो, वो तुमसे ज्यादा हसास है। बीबी जान बता रही थी। वो चुपचाप सुनता रहा। बहरहाल वो बीवी से पहले कजन थी। जैसी भी थी, सब घर वालों की अगर चहेती थी तो बुरी उसे भी नहीं लगी। उसकी बीमारी का सुनकर उसकी सोच मुस्बत से घूमने लगी। वक्त रुखसत सबसे मिलने के बाद वो उसके कमरे में भी आया था। जब वे बेसुध लेटी हुई थी, चची जान करीबी बराजमान थी। उसे देखकर खुश हुई। हदूद का खास ख्याल रखने वाला बंदा था। खास तौर पर उसफा के कमरे में बहुत काम आता था। भी झिझक रहा था। रुक क्यों गए सालिक, आओ अंदर आओ। बेसुध लेटी उसफा ने भी आंखें नींवा करके उसे देखा। वो कुर्सी पर बैठ रहा था। 12 आंखें बंद कर ली। बीबी जान जिक्र कर रही थी कि उसफा की तबीयत ठीक नहीं। वापिस जा रहा था, सोचा तबीयत पूछ लूं। वो वजाहत पेश कर रहा था। चेची जान मुस्कुराती। बस शायद मौसम का असर हो गया है। 104 बुखार है। ब्लड प्रेशर का तो पूछो ही नहीं। मैं हैरान हूँ, इस उम्र में लो है। उसफा की पलकें लरस रही थी। वो बमुश्किल नजरें हटा सका। जर्द साया मुजहमिल चेहरा न जाने क्यों दिल के बहुत करीब लग रहा था। शायद रिश्ता बदला था इसीलिए। इसे नहीं इल्म के उसफा कभी बीमार भी हुई हो। पहली दफा उसे बुखार ने आ लिया था। सभी परेशान मुतफक्किर थे। बीबी जान ने जो वजह बताई थी वो भी नजरअंदाज की जाने वाली नहीं थी। सो रही है उसफा। उसकी पलकें लरस रही थी मगर आंखें बाग करने की कोशिश नहीं की थी। इसीलिए उसने चची जान से पूछा था। शायद थोड़ी देर पहले तो जाग रही थी। चची खामखा शर्मिंदा हुई। कोई बात नहीं, मुझे देर हो रही है, मैं चलता हूँ। मेरी तरफ से जरूर पूछिएगा। वो तो अपनी रवादारी और शाइस्तगी की बदौलत सारे खानदान में सराहा जाता था। ख्याल क्यों न करता। चची जान ने सर हिलाया था। वो बाहर निकला तो चची जान भी उसे गाड़ी तक छोड़ने बाहर तक आई। लोगों से वो मिल चुका था। उसके कमरे से निकलने के बाद उसफा ने आंखें खोल ली थीं। आंसू कितार दर कितार रुखसारों पर बहते चले गए कि अजीब सी हालत हो रही थी। हर बात अपने इख्तियार से बाहर महसूस हो रही थी। यूं लग रहा था कि चंद दिन पहले तक जिंदगी बहुत हसीन थी। अचानक की सारी रौनक, सारी खुशियां कहीं खो गई हैं। जिंदगी से एकदम जी उचाट सा होने लगा था। वो हॉस्टल में था जब बीबी जान का फोन आया था। हमारे बाबा जानी की तबीयत सख्त खराब है, जल्दी आने की कोशिश करो। चाचा जान की इतला ने उसके हिसाब पर बम फोड़ा था। बार बार छुट्टियां लेना भी मुश्किल था पर वो मजबूर था। जैसे तैसे करके छुट्टियां लेकर वो हवेली पहुंचा। वहाँ एक कोहराम बरपा था। उसके आने से पहले ही बाबा जानी उसे छोड़कर चले गए थे। बीबी जान पर एक सख्ता सा तारी हो गया था। सारी हवेली जैसे तूफान की जिद में आ गई थी। अपने हाथों से उसने बाबा जानी को लहद में उतारा था। फिर कितने दिन उसी खामोशी में गुजर गए। चची जान की बड़ी बेटी मुंतहा जो फूफो के घर ब्याई गई थी वो भी यहीं थी। उसफा, चचा जानी, चची जान सभी गमज़दा थे और वो था कि खुद तन्हा से तन्हा होता जा रहा था। हर लम्हा यूं ही लगता था कि जैसे उसका सबसे बड़ा कीमती सरमाया कहीं खो गया हो। उसे चाय की तलब थी। सिराज बाबा को कहकर वो सोफे पर आ बैठा था। अभी उसे बैठे चंद पल ही गुजरे होंगे जब उसवा भी उधर आ गई। न जाने क्या बात थी, चेहरा आंसुओं से तर था। वो इधर उधर देखे बगैर कोने में कुशन पर जाकर बैठी थी। घुटनों में सर दिए वो न जाने किसका गम मना रही थी। निकाह के बाद तो वो उसे दूसरी दफा देख रहा था। बहुत कम वो उसके सामने आती थी। पहले वाली कोई बात ही नहीं रही थी उसमें। ऊपर से बाबा जानी का दुख उससे इन था। वो बाबा जानी से बहुत प्यार करती थी, चाचा जानी से भी बढ़कर। और बाबा भी तो उस पर जान देते थे। वो उठकर उसके करीब आया। जाने क्यों उसका रोना दिल को मुस्तरब किए दे रहा था। उसवा, उसकी पुकार पर उसने एकदम सर उठाकर उसे देखा। फिर अपने दुपट्टे से चेहरा खुश्क कर लिया। क्या बात है, क्यों रो रही हो? उसका लहजा बहुत नर्म और मोहब्बत लिए हुए था। नहीं, कोई बात नहीं। वो उठ खड़ी हुई थी। पीछे की तरफ कदम बढ़ाते वो कुछ फासले पर हो गई। आई एम सॉरी, मैंने आपको डिस्टर्ब किया। मुझे नहीं था कि आप यहाँ हैं। न जाने उसके लहजे में क्या था, तहकीर, बेबसी या गम की कैफियत। वो ठटके बगैर नहीं रहा था। वो रुख बदल गई थी। फिर तेज तेज कदम उठाती कमरे से भी निकल गई। तुम क्या जानो, डिस्टर्ब तो मैं वाकई हो गया हूँ। बाबा जानी की बहुत चहेती थी और अब वो लब भींच गया था। नजरें दरवाजे पर ही जमी। हाथा के सिराज बाबा चाय लेकर आ गए। जिंदगी गुजरने लगी थी। उसवा के लिए उसकी मोहब्बत दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी मगर वो बहुत हदूद का ख्याल रखता था। आगे बढ़कर उसवा की खैरियत दरियाफ्त नहीं की थी। भी उसकी ज़िंदगी में मुदाखलत करने की कोशिश नहीं की थी। वो दस्तूर वाला बंदा था। उसकी तरबियत उन्हीं खतूत पर हुई थी। वो हर रिश्ते को इज्जत और एहतराम देता था, फिर मोहब्बत करता था। वो नहीं जानता था कि उसवा के दिल में उसके लिए क्या एहसासात हैं।
بس وہ اس سے محبت کرنے لگا تھا۔ نکاح کے بول دلوں میں انسیت پیدا کر دیتے ہیں، سو اس کا دل بھی اسوا کے نام پر دھڑکنے لگا تھا۔ اس کی تھی، اس کے نکاح میں تھی، کبھی لفظ ضائع کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ جانتا تھا وہ چاہے گا رخصتی کروا لے گا۔ اس سے پہلے وہ تعلیم حاصل کرنا چاہتا تھا۔ شروع میں اسوا اس سے کتراتی رہی، مگر پھر رفتہ رفتہ جیسے اس نے بھی اس تعلق کو قبول کر لیا تھا، وہ پہلے کی ہی طرح ہو گئی تھی۔ شوخ و چنچل، اکھڑی، ضدی، بلکہ اب تو اس کے اندر کچھ اور بھی وصف پیدا ہو گئے تھے۔ طنز و استہزائی، اس کا سامنا ہوتا تو ہر بات طنز سے شروع ہو کر طنز پر ختم ہوتی تھی۔ کبھی وہ حیران ہوتا اور کبھی چڑ جاتا، مگر کبھی منفی انداز میں نہیں سوچا تھا۔ ہاں، اسے اس کے مزاج کی لاپرواہی اور ضدی و اکڑی طبیعت سخت ناپسند تھی۔ اس کی خواہش تھی کہ رخصتی سے پہلے وہ اپنے آپ کو چینج کر لے، اسی لیے دبے دبے لفظوں میں اکثر بی بی جان، چچی جان اور منتہا سے بھی کہہ چکا تھا۔ وہ سب اسے سمجھاتی تھی، مگر وہ بھی نہ جانے کس مٹی سے بنی ہوئی تھی کہ پہلے سے زیادہ خود سر بنتی جا رہی تھی۔ خود سے وہ کچھ کہنا مناسب نہیں سمجھتا تھا اور اسوا کو جیسے اس کی پرواہ ہی نہیں تھی۔ وہ ایسا کیوں کر رہی ہے وہ سمجھنے سے قاصر تھا، اور پھر وقت کچھ اور گزر رہا تھا۔ ایف اے کے بعد اسوا نے ساری حویلی والوں کو زج کر رکھا تھا۔ ایف اے میں اس کی فرسٹ پوزیشن آئی تھی، اس نے پھر ٹاپ کیا تھا، اسی لیے بضد تھی کہ لاہور جا کر ہاسٹل میں رہ کر مزید تعلیم حاصل کرے گی۔ قریبی کالج صرف ایف اے تک تھا، جبکہ ان کے خاندان میں پرائیویٹ اعلیٰ سطح پر تعلیم حاصل کرنے پر کوئی پابندی نہیں تھی، مگر عورت ذات کا ہاسٹل میں جا کر پڑھنا سخت معیوب سمجھا جاتا تھا۔ ان دنوں وہ اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر جانے کی تگودو میں تھا، کاغذات بنا رہا تھا۔ حویلی کی خواتین نے اسے اسوا کی اس ضد سے قطعی بے خبر رکھا۔ وہ نہا کر باہر نکلا تو اپنے کمرے میں اسوا کو دیکھ کر چونکا۔ اپنے حلیے کا احساس ہوتے ہی اس نے فوراً بیڈ سے کپڑے اٹھائے، ایک ناپسندیدگی کی نظر اسوا پر ڈالی جو شاید آئی ہی اسی مقصد کے لیے تھی کہ اسے زج کرے۔ کسی کے کمرے میں آ کر بیٹھنے کا یہ کون سا طریقہ ہے؟ مانا کہ ان دونوں کے درمیان ایک گہرا رشتہ تھا، مگر اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ یوں کمرے میں آتی۔ اس کا دل اس کی طرف سے بدگمان ہوا۔ کسی کے کیوں؟ میں اپنے شوہر کے کمرے میں اس کے بیڈ پر بیٹھی ہوں، ایسی کون سی معیوب حرکت ہے یہ؟ ترکی بترکی جواب ملا تھا۔ لہجہ طنزیہ تھا، آنکھوں میں شرم و حیا نام کی نہیں تھی۔ اسے افسوس ہوا۔ اسوا، وہ ٹوک گیا۔ وہ اس وقت بات کون میں ملبوس تھا، بغیر اس کو کچھ کہے دوبارہ باتھ روم میں گھس گیا۔ شلوار قمیض پہن کر آیا تو وہ اسی طرح ریلیکس موڈ پہ بیٹھ کے کراؤن سے ٹیک لگائے اس کی منتظر تھی۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ حاکمانہ انداز تھا۔ سالک چپ رہا، ٹاول سے بال خشک کرتے اسے صرف دیکھا۔ یہ لڑکی سدھرنے کے بجائے دن بدن بگڑتی جا رہی تھی۔ یہ سالک کی ذاتی رائے تھی۔ میں مزید پڑھنا چاہتی ہوں، لاہور جا کر ہاسٹل میں رہ کر۔ وہ حیران ہو کر دیکھنے لگا۔ پڑھنے پر نہیں، لاہور جا کر ہاسٹل میں رہ کر پڑھنے پر ہوا تھا۔ وہ جانتا تھا اس وقت اگر کمرے میں آئی تو کوئی چھوٹی بات نہیں ہوگی۔ ایک گہری سانس لی۔ تم مجھے اطلاع دے رہی ہو کہ اجازت مانگ رہی ہو؟ ٹاول ایک طرف پھینک کر وہ اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ گہرے آتشے لباس میں وہ خود بھی آگ کی طرح دہک رہی تھی۔ سالک کی آنکھوں میں رنگ سے اترنے لگے، مگر اس کے اگلے الفاظ سن کر اس کا دماغ پھک سے اڑ گیا۔ دونوں ہی ہیں، صرف یہ پوچھنے آئی ہوں کہ اس حویلی کے مرد جب ہر عیاشی افورڈ کر سکتے ہیں، خود باہر جا کر پڑھتے ہیں، تو پھر اس حویلی کی عورتوں پر پابندی کیوں؟ وہ سوالیہ نشان بنی جواب کی منتظر تھی۔ سالک بڑی مشکل سے اپنے اندر اٹھتے اشتعال کے لاوے پر قابو پا سکا۔ خاص طور پر عیاشی کے لفظ پر دماغ گھوم گیا تھا۔ در پردہ وہ کیا کہنا چاہ رہی تھی، کسے کہہ رہی تھی، وہ بخوبی سمجھ گیا تھا۔ اسوا، حد ہوتی ہے، کچھ کہتے ہوئے لفظوں کے چناؤ کا خیال کیا کرو۔ وہ صرف یہی کہہ سکا تھا۔ ایک دم مشتعل ہو جانا اس کی نیچر نہیں تھی، اب بھی برداشت کر گیا۔